दोस्तों, आज की बात शुरू करने से पहले मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ। क्या कभी ऐसा हुआ है कि आधी रात को आपकी आंख खुली हो, सब सो रहे हों और आपको अचानक अपने सीने पर एक बहुत बड़ा बोझ महसूस हुआ हो? ऐसा बोझ जिसका जिक्र आप अपनी माँ, अपने बाप या अपनी शरीक हयात से भी नहीं कर सकते। वो बेबसी जो इंसान को अंदर से खोखला कर देती है कि या अल्लाह, मैं कहाँ जाऊँ, कौन सुनेगा मेरी। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है, अगर आपकी मुस्कुराहट के पीछे हजारों दुख छुपे हैं, तो आज 11 रमज़ान की ये रात आपके लिए कोई आम रात नहीं है। आज हमने किसी किताबी बात पर बहस नहीं करनी, ना ही मैं आपको कोई लंबी चौड़ी तकरीर सुनाने आया हूँ। आज मैं सिर्फ आपके दुखों पर मरहम रखने की बात करूंगा जो आपको खामोशी से खा रहे हैं। आज की ये घड़ी आपकी ज़िंदगी का वो टर्निंग पॉइंट साबित होने वाली है जिसके बाद आपकी आंखों के आंसू खुशी की चमक में बदलने वाले हैं इंशाल्लाह। बस शर्त यह है कि अगले चंद मिनट आपने अपने दिल के कानों को खुला रखना है, क्योंकि आज जो बात होने जा रही है ना, वो शायद आपकी तकदीर बदल दे। हम कितने अजीब हैं ना, दुनिया के सामने तो हम बहुत मजबूत बनते हैं, लेकिन अकेले में हम एक टूटे हुए पत्ते की तरह होते हैं। वो शख्स जिसके सर पर मकान का किराया सवार है, जिसके बच्चों की फीसें अदा नहीं हुई, वो रमज़ान की अफ्तारी में भी ये सोच रहा होता है कि कल का सूरज कैसी नई परेशानी लेकर आएगा। क्या आपकी जेब की तंगी ने आपको अपनों की नज़र में आपकी वक़्त कम कर दी है? क्या लोग आपको सिर्फ इसलिए नज़रअंदाज कर देते हैं क्योंकि आपके हाथ खाली हैं? बहुत से लोग ऐसे हैं जो बज़ाहिर ठीक लगते हैं, लेकिन उनके अंदर परेशानियों ने ऐसी बीमारियां पाल ली हैं जिनका डॉक्टर्स के पास भी कोई इलाज नहीं। कभी सर का दर्द नहीं जाता तो कभी दिल की धड़कन बेकाबू हो जाती है। ये सब वो नफसानी बोझ हैं जो आपके गुनाहों या हालात की वजह से आप पर लाद दिया गया है। जिस घर को सुकून की जगह होना चाहिए था, वहाँ अब सिर्फ चीखों पुकार और ताने रह गए हैं। भाई भाई का दुश्मन बना बैठा है, औलाद नाफरमान हो चुकी है और हासिदों की नज़र ने आपके हंसते बसते घर को आग लगा दी है। क्या आपको लगता है कि ये सब इत्तफाक है? नहीं, ये सब एक इशारा है कि अब वक्त आ गया है कि आप अपना रास्ता बदल लें। 11 रमज़ान और इतवार की ये निस्बत, ये सूरज की तपिश के साथ मगफिरत का ठंडा साया, ये कुछ बड़ा होने का ऐलान है। अब मेरी बात गौर से सुने। मैं अभी आपको कुछ ऐसे रास्ते बताने वाला हूँ जिन पर चलकर आपके ये तमाम मसाइल ऐसे गायब होंगे जैसे धूप में शबनम उड़ जाती है। लेकिन एक बहुत बड़ी रुकावट है जो आपको यहाँ से आगे नहीं बढ़ने देती। वो रुकावट कोई जादू नहीं, कोई दुश्मन नहीं, बल्कि वो आपके अंदर छुपी एक ऐसी चीज़ है जिसका आपको अंदाज़ा भी नहीं है। अगर आपने उस रुकावट को ना पहचाना तो आप चाहे हज़ारों वजीफ़े कर लें, रिजल्ट नहीं मिलेगा। वो रुकावट क्या है और 11 रमज़ान की इस मखसूस दोपहर और रात में ऐसा क्या छुपा है जो आपकी काया पलट सकता है, ये मैं आपको थोड़ी ही देर में बताऊंगा। इस वीडियो को अब आपने एक सेकंड के लिए भी नहीं छोड़ना, क्योंकि हो सकता है वो एक जुमला जो आपकी ज़िंदगी बदलने वाला था वो आपसे मिस हो जाए। लोग कहते हैं किस्मत का लिखा नहीं बदलता। मैं कहता हूँ कि किस्मत का लिखा भी वो बदलता है जो कलम का मालिक है। आज 11 रमज़ान है, मगफिरत का अशरा ज़ोरों पर है। क्या आपको नहीं लगता कि अल्लाह ने आपको ये मौका सिर्फ इसलिए दिया है ताकि वो आपके पिछले तमाम दुखों का हिसाब बराबर कर दे? आज इतवार का दिन है, दुनिया छुट्टी मना रही है, लेकिन आपने अपने रब से मुआफ़ी की डील करनी है। आज हमने उन 4 ऐसी चाबियों का जिक्र करना है जिन्हें अगर आपने सही वक्त पर घुमा दिया तो रिस्क, सेहत और सुकून आपके कदम चूमेंगी। लेकिन याद रहे, ये सब तभी होगा जब आपका यकीन हिमालय से ज़्यादा मजबूत होगा। क्या आपके अंदर वो यकीन है? क्या आप तैयार हैं इस बोझ को अपने सीने से उतार फेंकने के लिए? आगे बढ़ने से पहले मैं चाहता हूं कि आप इस तन्हाई से बाहर निकलें। अभी नीचे कमेंट्स में जाएं और सिर्फ इतना लिख दें कि या अल्लाह, मैं हाजिर हूं। जब आप ये लिखेंगे तो आप अकेले नहीं होंगे, आपके साथ हज़ारों वो लोग होंगे जो आप जैसे दुखों में मुब्तला हैं। हम सब मिलकर एक ताकत बनेंगे। आपका एक कमेंट आपकी हाजिरी बन जाएगा उस गैबी मदद के लिए जो 11 रमज़ान को उतरने वाली है। जल्दी करें, कमेंट करें और फिर वापस आएँ, क्योंकि अब मैं उस खुफिया रुकावट को दूर करने का तरीका और उन रास्तों की तरफ बढ़ने वाला हूं जिनका आपको बेसब्री से इंतज़ार है। दोस्तों, वजीफ़ों की चाबियां उठाने से पहले आइए उस ज़ात के सामने अपना दामन फैलाते हैं जो बिन मांगे अता करता है। हम में से हर शख्स मांगता तो है, लेकिन क्या हमने कभी मांगने वाले बनकर मांगा है? दुआ सिर्फ हाथ उठाने का नाम नहीं, दुआ तो अपनी अना को अल्लाह के कदमों में ढेर कर देने का नाम है। आज 11 रमज़ान की ये दोपहर गवाह है कि जो शख्स तड़प कर अपने रब को पुकारेगा, अल्लाह उसे कभी खाली हाथ नहीं लौटाएगा। हम अक्सर शिकायत करते हैं कि दुआ कबूल नहीं होती, लेकिन क्या कभी हमने सोचा है कि हमने कितनी बार अल्लाह को उसके नाम से पुकारा जिसे उससे प्यार है?
آج ہم وہ سب کریں گے، آج ہم گڑ گڑائیں گے، آج ہم اپنی ضد منوائیں گے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں اکیلے بھی تو دعا مانگ سکتا ہوں، پھر اس ویڈیو میں سب کے ساتھ مل کر دعا کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں، بات کو سمجھیں۔ جب آپ اکیلے دعا مانگتے ہیں تو وہاں صرف آپ اور آپ کے گناہ ہوتے ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ کی آواز میں وہ تڑپ نہ ہو جو عرش کو ہلا سکے، لیکن جب ہزاروں لوگ، ہزاروں ٹوٹے ہوئے دل ایک ہی وقت میں ایک ہی رب کو پکارتے ہیں تو وہ اجتماعی پکار بن جاتی ہے۔ حدیث کا مفہوم ہے کہ جب 40 مومن مل کر دعا کرتے ہیں نا، تو اللہ ان میں سے کسی ایک کی برکت سے سب کی دعا قبول فرما لیتا ہے۔ دوستو ذرا تصور کریں، اس وقت اس ویڈیو کو دیکھنے والے لاکھوں لوگوں میں سے کوئی تو ایک ایسا ہوگا جسے اللہ پیار کرتا ہوگا، کوئی تو ایسی ماں ہوگی جس کے آنسو اللہ کو بہت زیادہ پسند ہوں گے، کوئی تو ایسا گناہ گار ہوگا جس کی توبہ آج قبول ہونی ہوگی۔ جب اس ایک بندے کی دعا قبول ہوگی تو اللہ کو حیا آئے گی کہ وہ باقیوں کے ہاتھ خالی موڑ دے۔ اس لیے آج ہم ایک ہو کر مانگیں گے، اے اللہ، اے میرے پاک پروردگار، ہم تیرے عاجز اور گناہ گار بندے تیرے سامنے جھکتے ہیں۔ یا اللہ، یہ 11 رمضان کا سورج ہماری زندگیوں کی تاریکیوں کو ختم کرنے کے لیے طلوع ہوا ہے۔ اے میرے مالک، جس کے گھر میں رزق کی تنگی ہے، تو غیب سے اس کے لیے دسترخوان سجا دے۔ یا اللہ، جس ماں کی گود خالی ہے، اس 11 رمضان کے صدقے اسے اولاد صالح کی خوشخبری دے دے۔ اے رب کریم، جو بہنیں اپنے نصیب کے انتظار میں بوڑھی ہو رہی ہیں، ان کے لیے بہترین اسباب پیدا فرما۔ یا اللہ، ہمارے گھروں سے لڑائی جھگڑے، نحوست اور بیماریوں کو نکال باہر کر، ہمیں ایک دوسرے کے لیے رحمت بنا دے۔ مولا، ہم سب مل کر آمین کہہ رہے ہیں۔ ہم میں سے جو سب سے زیادہ پریشان ہے، اس کی پریشانی کو سب سے پہلے دور فرما۔ ہمیں آنے والی آفات، ناگہانی حادثات اور دشمنوں کے شر سے اپنی پناہ میں لے لے۔ دوستو، ابھی اپنے ہاتھ نیچے نہ گرائیے گا، یہ دعا ابھی مکمل نہیں ہوئی۔ اب ہم ان 4 وظیفوں کی طرف بڑھنے والے ہیں جو اس دعا کو پاور دیں گے۔ یہ وظیفے ایسے ہیں کہ جیسے آگ پر پیٹرول ڈالا جائے، یہ آپ کی دعا کی قبولیت کی رفتار کو 1000 گنا بڑھا دیں گے۔ لیکن یاد رہے، اگر آپ کے دل میں شک ہے تو ابھی ویڈیو بند کر دیں، کیونکہ اللہ شک کرنے والوں کو نہیں، یقین رکھنے والوں کو دیتا ہے۔ کیا آپ کا یقین کامل ہے؟ کیا آپ تیار ہیں ان 4 معجزاتی کلمات کو سننے کے لیے جو آپ کی زندگی کا رخ بدل دیں گے؟ اگر ہاں تو اپنا دل تھام لیں، کیونکہ اب میں اس خفیہ رکاوٹ کو دور کرنے کا وہ طریقہ بتا رہا ہوں جس کے بعد آپ کی ہر دعا عرش تک پہنچے گی انشاءاللہ۔ میرے عزیزو، اب ہم اس مبارک گھڑی میں قدم رکھ رہے ہیں جہاں سے آپ کی زندگی کی کایا پلٹنے والی ہے۔ وہ پہلا وظیفہ، وہ پہلا راز جو میں آپ کے سامنے کھولنے جا رہا ہوں، وہ کوئی عام لفظ نہیں بلکہ اس کائنات کی بنیاد ہے۔ یہ وہ کلمہ ہے جس کے لیے آسمان اور زمین بنائے گئے، جس کے لیے انبیاء بھیجے گئے اور جس پر ہماری آخرت کا دار و مدار ہے۔ یہ پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صرف زبان سے ادا کرنے کی چیز نہیں ہے، یہ تو روح کے اندر اتارنے والا نور ہے۔ جب ایک بندہ سچے دل سے کہتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، تو عرش کے پائے لرزنے لگتے ہیں۔ آج 11 رمضان کی اس تپتی دوپہر میں جب آپ کا نفس پیاسا ہے اور آپ کا دل اپنے رب کی طرف متوجہ ہے، یہ کلمہ آپ کے اندر کے تمام بتوں کو پاش پاش کر دے گا۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ کلمہ تو ہم ہر روز پڑھتے ہیں، پھر آج کی اس کی اتنی اہمیت کیوں؟ تو سن لیں، رمضان کا دوسرا عشرہ مغفرت کا ہے، اور مغفرت تب تک نہیں ملتی جب تک دل پاک نہ ہو۔ یہ کلمہ وہ روحانی صابن ہے جو آپ کے دل پر جمی ہوئی گناہوں کی سیاہی کو دھو ڈالتا ہے۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ اگر 7 آسمان اور 7 زمینیں ایک پلڑے میں رکھ دی جائیں اور لا الہ الا اللہ دوسرے پلڑے میں رکھ دیا جائے تو کلمے والا پلڑا بھاری ہو جائے گا۔ ذرا سوچیں، جس کلمے کا وزن کائنات میں سب سے زیادہ ہے، کیا وہ آپ کی پریشانیوں کا وزن ختم نہیں کر سکتا؟ کیا وہ آپ کی تقدیر کے بند دروازے نہیں کھول سکتا؟ اتوار کا دن سورج کی روشنی کا دن ہے، اور یہ کلمہ آپ کی قبر اور حشر کو روشن کرنے والا ہے۔ اسے پڑھنے سے رمضان میں وہ سکون ملتا ہے جو بادشاہوں کو اپنے تخت پر بھی نہیں نصیب ہوتا۔ میرے پیارے بھائیوں، اگر آپ کے گھر میں بے برکتی ہے، اگر آپ کو راتوں کو ڈراؤنے خواب آتے ہیں، یا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی محنت کا پھل کوئی اور کھا رہا ہے، تو یقین مانیں آپ کے پاس اس کلمے سے بڑا کوئی حل نہیں ہے۔ جب آپ یہ پڑھتے ہیں تو آپ اعلان کرتے ہیں کہ یا اللہ، نہ یہ افسر میرا کچھ بگاڑ سکتا ہے، نہ یہ دشمن میرا کچھ کر سکتا ہے، نہ یہ غربت مجھے ہرا سکتی ہے، کیونکہ تو ہی میرا رب ہے اور تو ہی سب سے بڑا ہے۔ یہ وظیفہ آپ کے اندر وہ خود اعتمادی پیدا کرے گا کہ آپ پہاڑوں سے بھی ٹکرا جائیں گے تو وہ راستہ دے دیں گے۔ یہ پڑھنا اس لیے ضروری ہے کہ ہم دنیا کے سہارے ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک چکے ہیں۔ آج 11 رمضان کو سارے سہارے چھوڑ کر صرف اس ایک سہارے کو تھام لیں
اب اس وظیفے کی اس مخصوص تعداد کو اپنے پاس نوٹ کر لیں جو اس مبارک دن کی روحانیت کو سمیٹنے کے لیے ضروری ہے۔ اس پہلے کلمے کو یعنی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کو آپ نے مکمل توجہ، پورے دھیان اور دل کی گہرائیوں سے 2000 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جی ہاں، 2000 مرتبہ۔ سننے میں شاید یہ تعداد زیادہ لگے، لیکن جب آپ اسے محبت سے پڑھنا شروع کریں گے تو آپ کو وقت کا احساس بھی نہیں ہوگا۔ آپ اسے ایک ہی نشست میں بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں اور پورے دن میں تھوڑا تھوڑا کر کے بھی مکمل کر سکتے ہیں۔ شرط صرف یہ ہے کہ ہر بار جب آپ کی زبان سے لا الہ الا اللہ نکلے تو آپ کے دل سے اللہ اللہ کی صدا آنی چاہیے۔ جیسے ہی آپ کی یہ تسبیح مکمل ہوگی، آپ محسوس کریں گے کہ آپ کے ارد گرد ایک حفاظتی دیوار بن گئی ہے جس میں کوئی غم داخل نہیں ہو سکتا۔ لیکن یاد رہے، یہ تو صرف شروعات ہے۔ یہ پہلا وظیفہ تو آپ کے دل کی زمین کو تیار کرنے کے لیے تھا۔ ابھی وہ دوسرا وظیفہ باقی ہے جو خاص طور پر ناممکن کاموں کو ممکن بنانے کے لیے کیا جاتا ہے۔ وہ کیا ہے وہ ابھی میں آپ کو بتانے والا ہوں، لیکن اس سے پہلے اس پہلے کلمے کی برکت حاصل کرنے کے لیے کامنٹ سیکشن میں ایک بار پورا کلمہ لکھ دیں تاکہ آپ کی زبان کے ساتھ ساتھ آپ کے ہاتھ بھی اس گواہی میں شامل ہو جائیں۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، پہلے وظیفے سے دل کی زمین کو پاک کرنے کے بعد اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اس ہستی کا سہارا لیں جن کے بغیر کائنات کا کوئی کام مکمل نہیں ہوتا، وہ ذات جن پر اللہ اور اس کے فرشتے بھی درود بھیجتے ہیں۔ وہ دوسرا وظیفہ درود ابراہیمی ہے، وہ کلمات جو ہم اپنی ہر نماز میں پڑھتے ہیں۔ لیکن کیا کبھی ہم نے سوچا کہ ان کلمات میں اللہ نے کتنی طاقت چھپا رکھی ہے؟ یہ درود پاک وہ سفارشی خط ہے جو سیدھا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک اور بلند بارگاہ میں پیش ہوتا ہے۔ جب آپ درود پاک پڑھتے ہیں تو آپ اکیلے نہیں ہوتے، بلکہ اللہ کے فرشتے آپ کا نام اور آپ کے والد کا نام لے کر آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں سلام پیش کرتے ہیں۔ آج 11 رمضان کو جب ہم اس درود کا ہدیہ پیش کریں گے تو یقین مانیں ہماری تقدیر کے بند تالے مدینے سے کھلنا شروع ہو جائیں گے۔ لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ ہمیں سکون کیوں نہیں ملتا، ہماری دعائیں قبول کیوں نہیں ہوتی؟ تو یاد رکھیں، وہ دعا جو درود کے بغیر مانگی جائے وہ زمین و آسمان کے درمیان لٹکی رہتی ہے۔ درود ابراہیمی وہ ونگز ہیں جو آپ کی ہر دعا کو اڑا کر عرش الہی تک لے جاتا ہے۔ 11 رمضان اور اتوار کا دن یہ سورج کی طرح چمکتا ہوا دن ہے اور درود پاک آپ کے چہرے پر وہ نور لائے گا کہ دنیا دنگ رہ جائے گی۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اس کے 10 گناہ مٹا دیتا ہے اور اس کے 10 درجات بلند کر دیتا ہے۔ ذرا حساب لگائیں، آج کی یہ محفل آپ کو کہاں سے کہاں پہنچا دے گی۔ یہ پڑھنا اس لیے ضروری ہے کہ اس کے بغیر اللہ سے تعلق کی ڈور مضبوط نہیں ہوتی۔ میرے بھائیوں، کیا آپ کا دل اداس ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ تنہا ہیں؟ تو درود ابراہیمی کو اپنا ساتھی بنا لیں۔ یہ وہ وظیفہ ہے جو تنہائی کو رونق میں بدل دیتا ہے۔ اگر آپ کی نوکری کا مسئلہ ہے، اگر گھر میں جوان بیٹیاں بیٹھی ہیں اور رشتے نہیں آ رہے، یا اگر کوئی ایسی بیماری ہے جس نے آپ کو بستر سے لگا دیا ہے، تو آج اس درود پاک کے صدقے اللہ سے مانگ کر دیکھیں۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ جس نے مجھ پر کثرت سے درود بھیجا، اللہ اس کی فکریں دور کر دے گا اور اس کے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ جب آپ کی فکر اللہ نے اپنے ذمہ لے لی تو پھر آپ کو پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ آج 11 رمضان کو ہم اپنی تمام فکریں، تمام پریشانیاں اپنے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں ڈھیر کر دیں گے اور درود ابراہیمی کا سہارا لیں گے۔ اب اس وظیفے کی اس بابرکت تعداد کو ذہن نشین کر لیں جو اس خاص دن کی برکات کو سمیٹنے کے لیے مقرر کی گئی ہے۔ درود ابراہیمی کو وہی درود جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آپ نے مکمل یکسوئی اور باوضو ہو کر 100 مرتبہ پڑھنا ہے، 100 ٹائمز پڑھنا ہے۔ لیکن یہ 100 دانے آپ کی زندگی کے 100 بڑے دکھوں کا علاج بن سکتے ہیں۔ اسے پڑھتے وقت اپنے تصور میں سنہری جالیوں کو رکھیں، یہ محسوس کریں کہ آپ کا پڑھا ہوا ایک ایک لفظ بارگاہ نبوی میں پہنچ رہا ہے۔ جب آپ کی 100ویں تسبیح مکمل ہوگی تو آپ کے دل کے اندر وہ ٹھنڈک اترے گی جو آپ نے پہلے کبھی محسوس نہیں کی ہوگی۔ یہ وہ معجزہ ہے جو صرف درود پاک ہی دکھا سکتا ہے۔ لیکن دوستو، ابھی تو ہم نے آدھا سفر طے کیا ہے۔ درود پاک کے بعد اب وہ تیسرا وظیفہ آنے والا ہے جو خاص طور پر رزق کی بارش اور قرض سے نجات کے لیے ایک تیر بہدف نسخہ ہے۔ وہ کیا ہے وہ میں آپ کو اب بتانے جا رہا ہوں، لیکن اس سے پہلے اپنے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا اظہار کرنے کے لیے
कमेंट सेक्शन में एक बार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिख दें ताकि आपका नाम भी उन खुशनसीबों में शामिल हो जाए जिनका सलाम आज मदीने पहुंचने वाला है। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, अब हम उस मुकाम पर पहुंच चुके हैं जहां इंसान की अना दम तोड़ देती है और सिर्फ बंदगी बाकी रह जाती है। हमने अल्लाह की बड़ाई बयान कर ली, हमने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेज दिया, लेकिन अब वक्त है अपने दामन को देखने का। तीसरा वजीफा अस्तगफिरुल्लाह है, वो कलमा जो गुनाहगार को रब का महबूब बना देता है और अजाब के बादलों को रहमत की बारिश में बदल देता है। ये सिर्फ एक लफ्ज़ नहीं, ये अल्लाह से सुलह करने का नाम है। हम कितने ही गुनाहगार क्यों ना हो, हमने कितनी ही बार अपने रब का दिल क्यों ना दुखाया हो, लेकिन जब बंदा सच्चे दिल से कहता है ना कि ऐ मेरे अल्लाह मैं माफ़ी मांगता हूँ, तो अर्श पर खुशियाँ मनाई जाती हैं। आज 11 रमज़ान की ये दोपहर आपकी ज़िंदगी की तमाम नहूसतों और रुकावटों को दूर करने के लिए आई है। ये इस्तग़फ़ार आपके और अल्लाह के दरमियान लगे हुए गुनाहों के पर्दों को चाक कर देगा। आप जानते हैं कि इस्तग़फ़ार सिर्फ गुनाह नहीं बख्शवाता, बल्कि ये दुनिया की हर तंगी का इलाज है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने वादा फरमाया है कि इस्तग़फ़ार करो, मैं आसमान से बारिशें बरसाऊंगा, तुम्हारे माल और औलाद में बरकत दूंगा और तुम्हारे लिए नहरें जारी कर दूंगा। अगर आपके रिस्क में बरकत नहीं है, अगर आपके हाथ में पैसा नहीं टिकता, या अगर आपकी दुआएं कबूल नहीं हो रही, तो समझ जाएं कि कहीं कोई गुनाह रुकावट बन रहा है। 11 रमज़ान का ये सूरज गवाह है कि इस्तग़फ़ार वो चाबी है जो बंद तकदीर के ताले खोल देती है। इतवार का दिन जो कि हाकमियत का दिन माना जाता है, आज आप कायनात के हाकिम से सुलह कर लें, फिर देखें दुनिया आपके कदमों में कैसे आती है। ये पढ़ना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हम रोज़ाना सैकड़ों ऐसी ख़ताएँ करते हैं जिनका हमें एहसास तक नहीं होता। मेरे प्यारे भाइयों, क्या आपको रातों को नींद नहीं आती? क्या कोई पुराना पछतावा आपको अंदर ही अंदर खा रहा है? तो आज इस इस्तग़फ़ार के किले में दाखिल हो जाएं। अल्लाह फरमाता है कि मैं उन्हें अजाब नहीं दूंगा जब तक वो इस्तग़फ़ार करते रहेंगे, यानी जब तक आपकी ज़ुबान पर अस्तगफिरुल्लाह है, आप अल्लाह की पनाह में हैं। क्या आप चाहते हैं कि आपके दुश्मन नाकाम हो जाएं? क्या आप चाहते हैं कि आपके घर से डिप्रेशन और टेंशन ख़त्म हो जाए? तो आज इस दूसरे अशरे की दस्तक पर अपनी अना को छोड़कर अपने रब के सामने रो पड़ें। ये इस्तग़फ़ार आपके सीने को वो सुकून देगा जो दुनिया की कोई दौलत नहीं खरीद सकती। 11 रमज़ान की ये घड़ी दोबारा नहीं आएगी। आज अपने रब को मना लें इससे पहले कि मोहलत ख़त्म हो जाए। अब इस वजीफ़े की उस मखसूस और ताकतवर तादाद को नोट कर लें जो बुजुर्गान दीन ने आजमाई है। अस्तगफिरुल्लाह या पूरा कलमा अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह, इसको आपने दिल की पुकार बनाकर 313 मरतबा पढ़ना है। जी हाँ, वही 313 की तादाद जो बदर के गाजियों की थी, वो हक और बातिल के दरमियान फ़र्क करने वाली थी। ये 313 बार का इस्तग़फ़ार आपकी ज़िंदगी में एक रूहानी इनकलाब बर्पा कर देगा। इसे पढ़ते वक्त अपनी एक एक गलती को याद करें, अपने रब से शर्मिंदा हों और वादा करें कि या अल्लाह अब मैं तेरी तरफ लौट आया हूँ। जैसे ही आपकी तादाद 313 मुकम्मल होगी, आप महसूस करेंगे कि आपकी रूह हल्की फुल्की हो गई है और आपके सर से एक बहुत बड़ा बोझ उतर गया है। लेकिन दोस्तों, अभी तो वो चौथा और आखिरी वजीफ़ा बाकी है जिसे मैंने इस वीडियो के लिए एटमी हथियार कहा था। वो वजीफ़ा जो ख़ास तौर पर नागहानी आफात और मौत के खौफ को ख़त्म करने के लिए है। वो क्या है वो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, लेकिन इससे पहले अपनी तौबा की पक्की नीयत करने के लिए कमेंट सेक्शन में सिर्फ या अल्लाह मुआफ़ फरमा लिख दें ताकि आपका नाम भी आज तौबा करने वालों की फहरिस्त में दर्ज हो जाए। मेरे अजीज़ों, अब वक्त आ गया है उस एटमी हथियार का जिसका जिक्र मैंने वीडियो के शुरू में किया था। ये वो आखिरी चाबी है जो आपकी तकदीर के सबसे बड़े और जंग आलूद ताले को भी खोल देगी। चौथा और आखिरी वजीफ़ा सूरह इखलास का है, वो सूरत जो अल्लाह की पहचान है, वो सूरत जिसके बारे में अर्श वाले फरिश्ते भी रश्क करते हैं। ये वजीफ़ा कोई आम मिर्द नहीं है, ये उन लोगों के लिए है जो ज़िंदगी की जंग हार चुके हैं, जिन्हें लगता है कि अब कोई मोज़ा ही उन्हें बचा सकता है। आज 11 रमज़ान की खामोश रात, जब दुनिया सो रही होगी और इशा और तरावी के बाद फ़िज़ाओं में एक ख़ास नूरानियत होगी, तब आपने इस वजीफ़े से अपने रब को पुकारना है। ये वो वक्त है जब रहमत के फरिश्ते ज़मीन पर गश्त कर रहे होते हैं और हर पुकारने वाले की पुकार सीधी अर्श तक जाती है। आप जानते हैं कि सूरह इखलास पढ़ने वाले से अल्लाह कितनी मोहब्बत करता है। हदीस पाक का मफ़हूम है कि एक सहाबी हर रकत में सूरह इखलास पढ़ते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजह पूछी तो उन्होंने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे इस सूरत से बड़ी मोहब्बत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरी इस सूरत से मोहब्बत तुझे जन्नत में ले जाएगी। सोचें, जिस सूरत से मोहब्बत जन्नत की ज़मानत है, क्या वो आपकी दुनिया की मुश्किलात हल नहीं कर सकती?
11 رمضان اور اتوار کی یہ رات جب آپ بسم اللہ کی برکت سے اس وظیفے کا آغاز کریں گے تو کائنات کی ہر دیوار آپ کے لیے راستہ بنا دے گی۔ یہ پڑھنا اس لیے ضروری ہے کیونکہ یہ اللہ کی وحدانیت کا سب سے بڑا اقرار ہے، اور جب بندہ اللہ کو ایک اور بے نیاز مان کر پکارتا ہے تو اللہ بھی اسے دنیا کا محتاج نہیں رہنے دیتا۔ میری ماؤں، بہنوں اور بھائیوں، کیا آپ کو ڈر لگتا ہے کہ کل کیا ہوگا؟ کیا آپ کو اپنے بچوں کے مستقبل کی فکر کھائی جا رہی ہے؟ کیا آپ کے دشمن آپ کے خلاف جال بن رہے ہیں؟ تو سن لیں، یہ وظیفہ آپ کی وہ ڈھال ہے جسے کوئی نہیں توڑ سکتا۔ عشاء اور تراویح کے بعد کا وہ سکون جب آپ جائے نماز پر اکیلے ہوں گے، وہ آپ کی اور آپ کے رب کی پرائیویٹ ملاقات کا وقت ہوگا۔ اس وظیفے کے بعد آپ کو محسوس ہوگا کہ کوئی غیبی ہاتھ ہے جو آپ کی زندگی کے بکھرے ہوئے مہروں کو جوڑ رہا ہے۔ یہ صورت آپ کے گھر سے نحوست، جادو، سحر اور ہر قسم کے برے اثرات کو ایسے جلا کر راکھ کر دے گی جیسے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے۔ آج کی یہ رات توبہ کی بھی ہے اور مانگنے کی بھی، اسے غفلت میں مت گزاریے گا۔ اب اس وظیفے کا وہ خاص طریقہ اور وہ تعداد نوٹ کر لیں جس نے لاکھوں لوگوں کی زندگیاں بدلیں۔ اسے آپ نے عشاء کی نماز اور تراویح سے فارغ ہونے کے بعد رات کے آخری پہر میں کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے تاکہ آپ کی پکار کی بنیاد مضبوط ہو۔ اس کے بعد ہر بار مکمل بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورہ اخلاص کو پورے دھیان سے 41 مرتبہ 41 ٹائمز پڑھنا ہے، اور آخر میں پھر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر اپنے رب کے حضور ہاتھ پھیلا دینے ہیں۔ یاد رہے تعداد میں کمی بیشی نہ ہو۔ 41 بار کی یہ تکرار آپ کی زندگی میں وہ معجزہ لائے گی کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ یہ 41 بار سورہ اخلاص پڑھنا ایسا ہے جیسے آپ نے اللہ کی رحمت کا دروازہ کھٹکھٹا دیا ہے، اور وہ رب اتنا کریم ہے کہ 11 رمضان کی اس رات میں وہ کسی کو مایوس نہیں لوٹائے گا۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، آج ہم نے ان چاروں وظیفوں کا ذکر کر لیا ہے جو 11 رمضان کی اس مبارک رات کے لیے تحفہ ہیں۔ پہلا کلمہ، درود پاک، استغفار اور اب یہ سورہ اخلاص، یہ چاروں مل کر آپ کی زندگی کا وہ حفاظتی قلعہ بناتے ہیں جسے دنیا کی کوئی پریشانی عبور نہیں کر سکتی۔ اب آپ کی باری ہے، ابھی اٹھیں، وضو کریں اور اپنے رب سے صلح کر لیں۔ اس ویڈیو کو صرف خود تک نہ رکھیں بلکہ اپنے ان دوستوں اور رشتہ داروں کو بھی بھیجیں جو اس وقت کسی مشکل میں ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ کا ایک شیئر کسی کی زندگی بدل دے۔ اللہ پاک اس 11 رمضان کی رات ہم سب کی دعائیں قبول و منظور فرمائے اور ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ رکھے۔ کامنٹ میں آمین ضرور لکھیے گا، کیا پتہ کس کے دل سے نکلی ہوئی دعا سب کے لیے نجات کا ذریعہ بن جائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش اور آباد رکھے۔ اللہ حافظ۔